صلى الله عليه وسلم يل جبريل بيت المقدس استام واتناي عداشم صفن اندر آدم عليه السلام اسبت عيسى روح الله استام ما شو صفن من بيت استقبالس چونس تمینس دلکس قرارس چونس تمین چشمن اندی شہجار محمد الرسول اللہ مسفر جایا سی خیلی ساری آسن انتدارس اما یک کمیس مرسلین انہوں امام بناون وول پروردگار آدم سبس پت کن نماز برناون وول ادری سبس پت کن نماز برناون وول نوح سبس پت کن نماز برناون وول خلیل الرحمن سبت کن نماز برناون وول علیہ الصلات والسلام امامت فریض دی انجام آمینہ سندلال یعنی امت پیغمبر محمد رسول اللہ سوری اسن بیت المقدس سندر استقبال اس اللہ تعالی سن خان مول چواز سور کرنا ویوار سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مہمان اس کو استقبال خاطر روٹی کھڑا روز البت مہمان وچھ گستن کھڑا گچھن اگر مہمان زام تو چھین وول پتر چھین وول مام چھین وول ماس چھین واجن باپ چھین واجن سب بہ ہکو دہ منٹ بروٹھی پنس آنگنس اندر امس استقبال خاطر کھڑا رود البت کان وچھ گستن کھڑا گچھن امام یتن اور مقتدی یتن اور افسر یتن اور کان وچھت گژھ نہ کھڑا گژھن کی اس پسند کر مے وچھت گژھ نہ گژھن کھڑا سبوزن تسن ٹھکان چھ جہنم اسا اور اساتذہ سے میری ادبن گزارش ہے جو یہاں پہ ایجوکیشنل وار کلچرل وار اور انٹلیکچوئل وار پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے ہمارے نوجوان نسل کو تباہی کے دہانے پہ لیا جاتا ہے کبھی ایک اپلیکیشن فری دی جاتی ہے کبھی دوسری اپلیکیشن فری اس کو فراہم کی جاتی ہے آئیے اپنے ایمان کو ان اپلیکیشنوں کے ذریعے تباہ و بربادی کے دہانے پہ کھڑا کرو کبھی ٹک ٹاک کبھی کوئی اور اپلیکیشن جس کے ذریعے یہاں پہ ہمارے نوجوان بچوں اور بچیوں کو ایمان اور اسلام سے محروم کرنے کی بہت پہلے سے سازش رچائی گئی ہے لیکن والدین کو باخبر رہنے کی ضرورت ہے ان حرکات سے اپنے اہل و عیال کو بچانے کے لیے آپ پہ ذمہ داری عائد کی گئی ہے پنی کوڑی بچوئی ہو پنی نچی بچوئی ہو تجوید ایجوکیشنل وارس مز کیا سلام علام نکیم یل مرام چاندر یل سارا چاندر یم کیا کہہ رہے ہائی ہلو سٹینڈ اپ یم کہہ رہے نہ استاد سی تیوتا پنی جائی خیال یہ مسلمان استاد یل اندر آجے یہ گوز گسن اندر اصلیز السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کیا دوہ کرن مگر امس آس نو تیوتا شعور بیدار یا دبن میون اندر میون ریکارڈ میون ریسپیکٹ میون ریکار چھو یل بہ شرین کر ہائے ہلو گڈ مارننگ گڈ آفٹرنون اور شر تی گھن سٹا خوش یم کیا کرن ہائے میم ہلو سر اور پتہ کرن سٹینڈ اپ سالس آس ماز کھسن شانن دپن آس مے کوتا عزت تو مے کوتا بیکار یہ آپ کے لیے عزت کا پیغام نہیں ہے یہ آپ کے لیے احترام کا پیغام نہیں ہے یہ باطل کی ایک سازش ہے آپ کو اپنی سولائزیشن سے دور کیا جا رہا ہے اپنے تہذیب و تمدن سے دور کیا جاتا ہے علامہ اقبال سجائے کیک نیرت کرتا ہوں سوس ودن ودن منان علامہ اقبال رحمت اللہ اپنی ملت کو قیاس اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پہنا کر اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پہنا کر خاص ہیں ترکیب بے قوم رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ چون شناخت چالک چون آئیڈنٹیٹی چالک چون لائف سٹائل چالک چون کلچر
چون سیولایزیشن چالن چون انڈیویجول کریکٹر چالن چون اجتماعی کردار چالن اپنی شناخت بحال رکھو سکس کیاز نو آلن گاڑی مز بون نو سواریو مز کیاز سکسو یو دبن بیٹھیا سکس چھ دوڑ فرض فرض چھس اللہ اکبر سوچنے کا مقام لیکن ہمیں متواتر احادیث سے داڑھی کا حکم دیا جا رہا ہے اور محدثین کے نزدیک متواتر روایت فرض کے قریب پہنچ جاتی ہے ایسے اس متواتر احادیث و ریشک حکم اگر دہونی سوارن ایسے ریش آسن یہ کیسے ہے یہ کہن یوسج دبن ات کریو کھڑا یوس نے عقل اسد رلن تو نہ شکل یہ کیسے پریشان بکس والن بن اجاسے سار نہیں پن شناخت ایسے یعنی دارن چھ دپن یور یہ شنا پن شناخت من چھ چھ یوت خود دین بارو ہمن نون سوارن چھ نہ دین یعنی داو سواریو مز اچھی مچھن بڑو ہر یادار یک دم چلو وک میڈیا ٹرائل تو مخیم سلفی یم گڑو ہر یادار تھاون و یم دور زیٹھ راون و یم کنیز باجام لاغن و کلس پر توب تھاون و ان کو ٹارگٹ بنا یہی ہمارے دشمن ہے اگر سر نہیں ایسی اپن شناخت بادل کو پہچاننا مسلمان نہ صرف ناممکن تھا بلکہ بہت ہی مشکل تھا کہ وہ مسلمان کو ٹارگٹ بناتا لیکن ہم موقع فراہم کرتے ہیں ہم اپنی وراثت سے بعید نظر آ رہے ہیں ہم نے اپنی وراثت کو اپنے گھروں سے باہر نکال کے دھکیل دیا ہے ہم نے اپنے گھروں میں ویسٹرن کلچر کو ایڈاپٹ کیا ہے میری بیٹی ویسٹرن کلچر کی دل دادا بنی ہوئی ہے میرا بیٹا یورپن کلچر کا دل دادا نظر آ رہا ہے اس کو لگتا ہے کہ یہ داڑھی والا بیکورڈ ہے جو بیکورڈ امی جو حروف تحقیق نمز پڑھنا رہی ہے ایجوکیشنل بار الف سے انار بے سے بلہ تے سے تربودا سے سے چال سے چال کو بہتر یلے مز بہتر چھنا کوئی دس من ہاون تمہیں شاسن نزبی لباس لگت بے شاسن گوست چکت ریش چکت سو شاسن پانون پان دیون رکھن ٹپ پیش کرے تو بیس یو سی دور نتھاون والی ہر کو بہتر یہ کو چال ات کو زواد زواد سے ضعیف ضعیف ہوئے اس کلس پہ ٹوٹ تو بے ریش خطا اس داڑل یہ کمزور یہ امس بچہ گڑے تاثر ملن داڑ سن کمزور ام سن کمزوری یہ ایجوکیشنل وار بیا گو کلچرل وار بیا گو انٹلیکچوئل وار یہ سری وار مگر گبر مین عزیز مین شفیق مین محمد رسول اللہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ بادار ظلم مجاز اندر لکن ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون مگر بیاخ چھپت چکن لائے ام جسم مبارک پر چکونی مبارک بسن اللہ اکبر تاری بن عبداللہ دمن بگوز پریشان میں پرس باز رسمن دکاندارن دانن والن یہ جوانی اس برون برون ٹھوانن ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون یہ کچھ گو یہ اس پر کن کنی لائن یہ کچھ گو دبن یہ میں پرست میں ونخ ہادا غلام من بنی حاشم یہ برون برون تھا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون ونور یہ بنو حاشم جوان ناو چس محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ونن بو بنو اس رسول بو بنو اس نبی ذات ذل جلال حضرت اللہ یہ سی پیت کن جسم مبارک اس کن لائن اگر جب بستی اندر کن لائنی بستی اندر دول وشنے بستی اندر پام دینے بستی اندر زخمی کرنے بستی اندر آخناو تو بی آخناو دینے زگر زن کمزور یاد پیزن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کیا سن انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم
سقيم لخمن تن کیا ونن مگر جشی مرسلین من سردار بنو ان سودن ناجز الجلال حضرت اللہ لخمن صاہر کذاب لخمن شاعر مجنون مگر رب چی ون على صراط مستقيم لخمن ریچ مجنون نعوذ باللہ اشو دیوان نعوذ باللہ مگر رب چی ون على صراط مستقيم ونی ژپن زبان مبارک چیم باون لوک دپن یچ اجم کس کلس تام فلسفی اس نش گوم دی فلسفه چان غرمن تنزیل العزیز الرحیم یطیب اون چو یچ سودن جزا ذل جلال حضرت الله یا سعدی رون کلیات سنر سعدی رحمت الله و مصطفی هرگز نگفته تا نگفته جبرائیل مگر جبرائیل نشین هم نگفته تا نگفته کردگار لوکو یہ جوان یز دعوت دیون یو کزگو یو شبن و حاشم و جوان ناو چوز محمد صلی اللہ علیہ وسلم خون مبارک والا یو گل گو فرم خالا امو عبدالعدا یو گو سگا چچا امس ناو چو عبدالعدا امس قرآن مجیدن ون تبت یدا ابی لہب و تب یو گو گو لہب زخمی کرم پنس قریب ترین رشتہ دار اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وقتی تو حکم سختی کے مگر اللہ تعالیٰ ہم چھو آدھو کرو کیا شنو آدھو کرو اللہ تعالیٰ ہم چھو آدھو کرو رب العالمین ان فرمو یل زاکت کھڑا گئے سے یا رسول اللہ نور بینیل ابتدا سندر دشمن تو مگر آخر کار چھو چھو رب بنو آدھو کرو کیا وَقُلْ جَعَ الْحَقُ وَدَحْكَ الْبَاطِلْ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ دُهُكَا غلبی حق اور باطل کو مٹنا ہی مٹنا ہے مسلمان کو پھر سے انشاءاللہ والعزیز اپنا مقام اور وقار حاصل ہوگا لیکن شرط چھو یہ بنی تمہ وعد وفادار اس وعد ان کو مت چھو در دربار حضرت اللہ جل شانہ مکر چونی ہو دے بعد ببن چون فرما بردار ببن چون وفادار یہ ہے وعد چھ اس آز جمعہ دو انس پانس پنن بائن یاد باؤن خطر آمی اللہ تعالی دین ایسے اتباد اس پر عمل پارا سب در توفیق و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ